خاص طور پہ انچولی یہاں بہت سارے مسائل تھے اس لیے ہم میں اور ڈپٹی میئر یہاں وزٹ پہ آئے تھے ایشوز کو سمجھنے دیکھنے اور آلریڈی یہاں ڈسٹرکٹ سینٹر کام کر رہا ہے مسائل بہت ہیں کچرے سے ریلیٹڈ سیویج سے ریلیٹڈ سینٹرل ڈسٹرکٹ نے کافی حد تک تو کام کیا ہے مگر پھر بھی ابھی اور مزید کام کی ضرورت ہے یہاں جو بھی ذمہ دار ہیں ان کو بھی ہدایت کی ہے کہ جتنی جلد ہو سکے یہاں کے مسائل حل کریں جو کچرے سے ریلیٹڈ ہیں سیویج سے ریلیٹڈ ہیں تاکہ جو بھی جلوس نکلتے ہیں نکلنے ہیں ان کو کوئی پرابلم نہ ہو تو میں سمجھتا ہوں کہ انشاءاللہ ہم یہاں کے لوگوں کو تکلیف نہیں ہونے دیں گے ہمارے متحدہ قومی موومنٹ پاکستان اور پی ایم سیز کے ایم سی کے لوگ گراؤنڈ پہ ہیں اور کوشش کر رہے ہیں کہ ایشوز جو ہیں وہ جلد سے جلد ریزالو کریں